السلام علیکم گائز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو اس وقت میں موجود ہوں حسن ابدال میں اور جشن امام علی اکبر کی، اور اس وقت یہ دیکھیں ماشاء اللہ آپ کو ایک چھوٹا بیٹا ہے، ادھر دیکھیں اس وقت موجود ہوں حسن ابدال میں، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں سائیں ارشد صاحب۔ السلام علیکم یا علی مدد۔ جی مولا علی مدد جی، جی سر آپ تھوڑا سا بتائیں گے اس کے بارے میں؟ جی یہ جشن جناب علی اکبر سرکار کا ہو رہا ہے جی جی، اور اس میں جو ہے پڑھنے والے حضرات جو ہیں وہ سارے پیچھے جا چکے ہیں جی، تشنا صاحب نے بھی پڑھا ہے، ذاکر صاحب نے بیٹھ چکے ہیں، اور یہ مولا کے حوالے سے ہمارا یہ پروگرام ہر سال آج چار پانچ چھ سال سے ہو رہا ہے جناب، ماشاء اللہ۔ تو مولا سب کو جزائے خیر دے، جس کے آئے ہوئے ہیں مہمان سے مولا ان کو اس تفریح پہ اضافہ کرے، ان کی دعاؤں میں قبول کی ہوتی دعا کرتا ہوں مولا، کچھ دن پاک ان کو آباد و شاد رکھے، اپنے بڑے بھائی بہت شکریہ آپ افسر بہت تشریف لائیں اور اپنے مخصوص انداز میں اس جشن سے خطاب فرمائیں، برائے خوشنودی امام زمان ممتاز صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرا رب لجائے تجد ہو کونم لچک نوائے خدو ہم میں مغم سسنے لیے بی عظمت کا یا اللہ یا اللہ علیہ محمد ابن واؤ محمد مل کے شاہد بلند سلوات بہت طریقے سے ادھر لنگر کا بھی انتظام کیا جا رہا ہے، یہ دیکھیں آپ نے فرمایا کہ علی بہن کو آج میں پوری خوش ہوں، بی بی نے کیڑا جواب دیتا ہے، زینب شبیر سے بولی تو کر مجھ کو عطا اکبر، بھائی کیا بات ہے، بھائی کیا کہنے، علی حضرت حضرات ہوئے ہیں، زینب جیسے آباس پالا ہے ویسے پالوں گی میں اکبر، رضا شامل ہے لیلا کی مجھے اپنا بناؤں دے دے، سجایا ہے تھوڑا ساتھ دے ہو یار، تھوڑا ساتھ دے ہو یار، بسم اللہ کرنا مالک زندگی جناب سلام علیکم، آبا دوسرا بات میں آپ سے مخاطب، میرے بھائی علی تم نے سماج سے سجایا ہے، بلا کر جشن اکبر منایا، دعا ہے میں دعا ہے یہ میرے مولا تجھے پاگے رو دے دے، سنتے
مست ملنگ کلندر دے اس مست ملنگ کلندر دے ساڈے تے ساڈے تے رب دا خاص کرم لوگ کھا رہے ہیں یہ دیکھیں یہ ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں یہ آصف بھائی بیٹھے ہوئے ہیں ساتھ آؤ جی نال نال لنگر میں کیا چیزیں یہ پالک گوشت ہے بڑا اور ادھر آلو ادھر